अस्सलाम वालेकुम। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमा। जिंदजान पाकिस्तान जी, 1993 में मेरी आखिरी फिल्म जो थी जिसमें मैंने काम किया था वो थी पुराना पापी, जो रिलीज़ हुई। उसके बाद एक फिल्म जो थी एक्टर, वो भी अकरम खान साहब भी डायरेक्टर थे पुराने पापी के, और इसके भी अकरम खान साहब डायरेक्टर थे एक्टर के। एक्टर में उमर शरीफ साहब बतौर एज एक्टर वो फिल्म अकरम खान साहब ने शुरू की। उसमें मेरा एक डीएसपी का रोल था जो कि मैंने बीच में छोड़ दिया, फिल्म इंडस्ट्री मैंने छोड़ दी। वो 93 से लेकर 99 तक मैं इंडस्ट्री में मैं नहीं आया। 99 में मैंने ऐसे ही मेरा, क्योंकि राई साहब फौत हो चुके हुए थे तो पंजाबी फिल्मों का कोई हाल नहीं था। तो मेरे मोहल्ले में रहते थे यूनुस मलिक साहब, उनका छोटा भाई। वो मुझे कहता कि हीरा साहब ट्राई करो, इस वक्त कोई एक्टर नहीं है। शान की परदेसी फिल्म लगी है, उन दिनों में शान की फिल्म लग चुकी थी परदेसी। तो मैं स्टूडियो में एंटर हुआ। वो स्टूडियो में एंटर हुआ तो मुझे मेरे दोस्त थे सलीम चीमा साहब जो कि काले समुंदर के प्रोड्यूसर थे। मैं यूनुस मलिक के साथ बैठा हुआ था तो मैंने मलिक साहब से कहा, मलिक साहब मुझे फ़िल्म का बजट दें। हालात मेरे माशाल्लाह बहुत बेहतर थे। तो मलिक साहब ने, यूनुस मलिक साहब से मैंने फ़िल्म बनवाने का सोचा कि मैं आपको फ़िल्म बनाऊं यूनुस मलिक साहब को डायरेक्टर लेकर। वो इसी दौरान उसने, वो सरवर था मोहम्मद सरवर जो कि देसां दे राजे का प्रोड्यूसर है, और मोहम्मद सलीम दोनों प्रोड्यूसर थे। इन्होंने, मैं जब बाहर निकला तो सरवर भी आ गया, तो सरवर भी मेरा बहुत अच्छा दोस्त था। इन दोनों ने ना मुझे कहा कि तू पागल तो नहीं है, यूनुस मलिक इतनी महंगी तुम्हारी फिल्म बनाएगा, ये हमारी फिल्म बन रही है, एक रोल है दोसे का, तुम अगर हमारे साथ पार्टनरशिप करो तो वो रोल तुम कर लो, या मोहम्मद रानी ने करना है या सऊद ने करना है। तो दोनों से बातचीत चल रही है हमारी, तो अगर तुम करना चाहते हो तो हम, वो हाजिर है। मैंने उनके साथ पार्टनरशिप की, फिल्म शुरू हुई, वो ऑलरेडी शुरू थी। खैर, ये मैं आपको वो बात बताने लगा हूँ जिससे शान साहब, क्योंकि मेरी पहले दिन ही शूटिंग शान साहब के साथ थी। पहले दिन शान साहब के साथ नहीं थी, दूसरे दिन थी। पहले दिन वो हसन मुराद का एक मेरा सीक्वेंस था, उसको घोड़े पे मैं आके कत्ल करता हूँ, वो दूल्हा बना हुआ। फिल्म देखेंगे तो इंटरव्यू के बाद फौरन वो शॉट आ जाए। उसके बाद एक सीन था मेरा शान का कब्रिस्तान में, तो वो सीन के लिए हम, पहले एक सीन था छोटा सा, वो मैं शान को छुड़वाता हूँ पुलिस से और छुड़वा के लेके जाता हूँ कब्रिस्तान में। तो कब्रिस्तान में मेरा एक उसका सीन था, आप देखिए वो सीन, आपको मैं दिखाता हूँ। हाँ, जिंदजान पाकिस्तान जी, आपने देखा होगा सीन। तो ये सीन था। अब ये सीन जब ख़त्म हुआ ना, जब दरख्त के पास से वो, मैं आगे आगे फिक्रे बोलता हूँ, शान साहब भी बोलते हैं, तो ये जब सीन ख़त्म हुआ तो शान कपड़े बदलने के लिए दूसरी तरफ चला गया, मैं दूसरी तरफ चला गया। तो चीफ असिस्टेंट डायरेक्टर थे इस फिल्म के, उनका नाम था जाहिद भट्ट। वो जाहिद भट्ट साहब तशरीफ़ लाए मेरे पास, तो ऊंची आवाज़ में कहने लगे, हाँ मलिक हीरा साहब ऐ कर देता जे, पाता जे, एक पंजाबी का लफ्ज़ है बहुत गंदा। तो वो उन्होंने बड़ी ललकार के कहा। वो शान पीछे ड्रेस चेंज कर रहा था शूटिंग के बाद, उसने यूं देखा सुना। उसके बाद क्योंकि वो जाहिर है वो तो उस वक्त एक्टर था, वो चल चुका हुआ था, पंजाबी फिल्मों में भी उसकी फिल्म हिट हो गई थी परदेसी, तो उसने सुन लिया। अब उसने सुन लिया, वहाँ से ये, अगर वो ना कहते तो मे भी पॉसिबल है कि मेरा वाइंड अप पे जो काम कम हुआ, आप फिल्म देखें, वाइंड अप पे शान ने एक कसम डाली है मुझे कि तन काली कमली वाले दा वास्ता ही दोसिया घोड़े तो थले ना उतरी। ये वहाँ से सिलसिला शुरू हुआ कि शान कैसे, आप ये सीन देखा आपने, ये यहाँ से,
کیونکہ میں کوئی، اللہ تعالیٰ معاف کرے، میں کوئی جھوٹ نہیں بولتا، نہ ہی میں نے کبھی اپنے آپ کو زیادہ بڑھ چڑھ کر پیش کیا۔ جو میں ہوں آپ کے سامنے ہوں، فلمیں چل رہی ہیں، یہ سکرین کسی کو معافی نہیں دیتی، یہ بات یاد رکھیے گا۔ آپ کی ایج، آپ کی حرکتیں، آپ کی ایکٹنگ، آپ کا سب کچھ سکرین پہ اوپن ہو جاتا ہے، تو آپ کا سب کچھ جو ہے نا وہ بالکل سکرین آپ کو اوپن کر دیتی ہے۔ تو جن جان پاکستان جی، یہاں سے کیونکہ کام شروع ہوا، فلم ختم ہوگی، فلم لگی، فلم ہٹ ہو گئی، فلم ہٹ ہو گئی تو آگے اس کے بعد مجھے 7-8 مہینے تک کوئی کام نہیں ملا۔ میں شہباز قلندر عرس پہ گیا تو وہاں پپو صاحب مجھے ملے، جنہوں نے، میں نے آپ کو پہلے بھی سنایا، اب پھر سنا دیتا ہوں کہ ہم علم کے پرانا علم ہے وہاں جو شہباز قلندر سرکار کے ٹائم کا ہے، تو وہیں ہم کھڑے تھے، چائے پی رہے تھے، تو ایک آدمی آیا جس کو میں نہیں جانتا۔ اس نے کہا جی ملک ہیرا صاحب تسی وہ دوساں دے راجے دوسا بنے ہو؟ میں کہا جی۔ انہوں نے پپو صاحب سے کہا کہ پپو جی آپ نے فلم شروع کی ہے تو ملک ہیرا صاحب کو اپنی فلم میں لے، یہ بڑے زبردست ایکٹر ہیں، انہوں نے بہت اچھا کام کیا وہی دیساں دے راجے میں۔ پپو صاحب نے مجھے کہا کہ ہیرا صاحب آپ میری فلم میں ہیں، ایک رول ہے گامے جٹ کا، وہ ٹائٹل ہے یار بادشاہ، تو آپ نے وہ میرا رول کرنا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے پپو صاحب۔ اب پپو صاحب رکھ رکھال آدمی ہیں، تو اب شاید پپو صاحب کی جگہ کوئی اور ہوتا تو مجھے لیا ہی نہ جاتا، لیکن پپو صاحب نے مجھے وہاں شہباز قلندر پہ بیٹھ کر وہاں کھڑے ہو کر وعدہ کیا تھا۔ وہ لاہور آئے، کافی رپڑ پڑا، غلام محی الدین صاحب یہ رول کر رہے تھے گامے جٹ کا، پھر انہوں نے وہاں ڈیسائیڈ ہوا کہ نہیں جی میں نے تو ہیرا صاحب سے ہی کروانا ہے، کیونکہ پرویز رانا صاحب بھی نہیں چاہتے تھے، یہ اندر کی بات ہے۔ تو لیکن پیار محبت میرا ان کے ساتھ بہت تھا، انہوں نے کام بھی مجھ سے کروایا اور زیادتیاں بھی کی ہیں مجھ سے، وہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ زیادتیاں کی، کام انہوں نے پراپر مجھ سے کروایا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ جگ والا میلہ میں زبردست میرا رول تھا۔ اس کے بعد کیونکہ جگ والا میلہ کے بعد میں ہٹ ہو چکا ہوا تھا، اگر پرویز رانا صاحب تھوڑا سا مجھ پہ ہاتھ رکھتے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں تھا کہ پاکستان میں دوسرا ہیرو نہ آتا۔ پاکستان میں دوسرا ہیرو کوئی نہیں آیا، شان ایک واحد ہیرو تھا۔ جب رائی صاحب تھے تب اس وقت رائی صاحب کا جب پیریڈ شروع ہوا تو اس وقت بہت ہیرو تھے، یوسف خان صاحب تھے، لالا سدیر صاحب تھے، اجاز صاحب تھے، اجاز صاحب تو خیر لنڈن جا کے قید ہو گئے تھے نا، حبیب صاحب تھے، اقبال حسن صاحب تھے، یہ سارے ایکٹر کیونکہ سارے ہیرو تھے، اور یہ ایک ان میں سے بیچ میں سے سلطان رائی صاحب نے کلک کیا بشیرہ کے بعد، جب بشیرہ اس کے بعد وحشی جٹ جب آئی تو رائی صاحب پکڑے ہی نہیں گئے۔ تو یہ ہوتا ہے رول پر میسر، کوئی رول مل گیا، آرٹسٹ کلک ہو گیا تو چل سو چل۔ تو وہ میرے ساتھ یہ ہوا کہ میری لوگوں کی نظریں مجھ پہ آ گئی۔ ایک تو میں شہردار گوال منڈی کا رہنے والا تھا، ممی ڈیڈی تھا نہیں، وہ ویسے ہی رکھ رہا لے بندے ہاں سی، تے اللہ معافی دے توبہ استغفار کدی کسی نو نہ مننے ہیں تے نہ کسی نو بزت کیتا، تے نہ ہی اللہ تعالیٰ دی ذات نے سانو کسی کو بزت کروایا، تے اسی بھی نہیں کسی نو کیتا، اپنی جان جوانی تو نجائز فائدے نہیں اٹھائے۔ تو جن جان پاکستان جی، بات یہ ہے کہ یہ انڈسٹری میں شروع سے ہی ایسا ہوتا رہا ہے۔ کچھ لوگ میرے دوست ہیں، انہوں نے کہا کہ جی شان صاحب کی آپ برائی نہ کریں، وہ شان صاحب کے فین ہیں، انہوں نے مجھے کہا، ایک اور بھی وہ کیا اس کا کمنٹس میں بھی ایک آدمی نے کہا ہے کہ شان صاحب کی، میں کسی کی برائیاں نہیں کرتا میرا بھائی، یہ آپ جن جان پاکستان جی یاد رکھیں، میں سچ چھپاتا نہیں ہوں، جھوٹ بولتا نہیں۔ اگر میری کوئی بات کی ہوئی جھوٹ ثابت کرے کوئی بھی، میں انشاءاللہ اپنے وہ جھوٹ کو تسلیم کرتے ہوئے سب کے سامنے اپنے اوپر بھی لعنت ڈالوں گا، لیکن اللہ تعالیٰ مجھ سے جھوٹ بلوائے ہی نہ۔ میں سب سے پہلے اس لیے یہ دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے سچ بولنے کی توفیق عطا فرما اور جھوٹ سے مجھے بچانا۔ جھوٹ سے بڑی لعنت کوئی نہیں جن جان پاکستان جی، میں تو خود تبلیغ کرتا ہوں اس بات کی کہ جھوٹ مت بولے۔ آپ نہ تنگ ہو سکتے ہیں، نہ آپ کو کوئی مصیبت آ سکتی ہے، انشاءاللہ جھوٹ ایسی چیز ہے کہ رزق کو کھا جاتی ہے، تو انشاءاللہ آپ جھوٹ نہیں نہ بولیں گے تو آپ زندگی میں کبھی تنگ ہو ہی نہیں سکتے، یہ میرا دعویٰ ہے
یہ میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، آپ سچ بولے، خدا کی قسم اللہ تعالیٰ آپ کے راستے کھول دے گا، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ایسے سبب پیدا کرے گا جس میں برکت ہی برکت ہوگی، وہ برکت سچ کی ہے، کیونکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری لائف کی سنت ہے جو آپ نے ادا کی ہے اور ہم تک یہ پیغام پہنچایا ہے۔ جن جان پاکستان جی سلسلہ جاری رہے گا۔ رائی صاحب ایک لیجنڈ ایکٹر تھے اور ان کے ساتھ بھی میں نے کام کیا، مجھے ان پہ بھی کچھ تھوڑا سا گلہ ہے، کیونکہ یہ جو شان نے کیا ہے نا، یہ رائی صاحب نے نہیں کیا تھا میرے ساتھ۔ شان نے تو باقاعدہ پیسہ خرچ کیا ہے مجھے فلاپ کروانے کے لیے، یعنی کہ پیچھے رکھنے کے لیے۔ یہ میں نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو سب بتاؤں گا۔ شان صاحب زندہ ہیں، پاشا صاحب زندہ ہیں، ابھی کچھ لوگ زندہ ہیں جو اس بات کے گواہ ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی اس بات کی گواہی دیں گے کہ ملک ہیرا صاحب سچ بول رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں۔ ارد گرد کے لوگوں کا خیال کیجئے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، میرے پاکستان کو سلامت رکھے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ السلام علیکم جن جان پاکستان جی۔